बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, जब इंसान को कोई कमज़ोरी हो जाती है तो फिर वो दर बदर ठोकरें खाता रहता है और फिर गलत किस्म की अद्वियात का इस्तेमाल करके अपनी रही सही कसर को भी बर्बाद कर देता है। तो आज मैं अर्ज़ करूँगा, हमारे यहाँ पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में और ममालिक में भी आप देखोगे बोर्ड का दरख्त है, बरगद, बरोटा, इसकी तमाम चीज़ें इंसान के लिए इतना फ़ायदा मंद है कि सुबहान अल्लाह अज़ीम, क्या कहना। इसके पत्ते, इसका फल, इसकी शाखें, इसका दूध। आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात कोई आदमी बोर्ड के दरख्त के नीचे खड़ा है और उसमें बोर्ड या वो पताशे के अंदर या चीनी के अंदर या छुहारे के अंदर बोर्ड के दरख्त के पत्ते को तोड़ के उसका दूध निकाल के और वो इस्तेमाल करते हैं। और ये जो बोर्ड के दरख्त का दूध है, ये बाज़ औक़ात माँ के दूध से भी ज़्यादा ताकतवर होता है। आपको अगर कोई भी मसला है, ताकत कम हो गई है, मादा कम हो गया है, जरियान है, इख्तिलाम है, सूरत इंजाल है, औरतों को लकोरिया है, तो आप में बोर्ड का दरख्त अगर आपके पास कहीं मैसर है तो पताशे के अंदर पहले दिन 2 कतरे और हर रोज़ 1 कतरा बढ़ाते रहें, यहाँ तक कि 40 कतरों तक चला जाएं और फिर 40 कतरों से 2 कतरों तक वापस आ जाएं। फिर आपको कम अज़ कम साल भर किसी दवाई की, किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आपके पास बोर्ड का दरख्त नहीं है तो इसकी नरम वाली कोंपलें, नरम नरम पत्ते, इसकी जो दाढ़ी होती है, जो शाखें लटक रही होती हैं, आप उनको मंगवा के साया में खुश करके इसका पाउडर बना के इस्तेमाल कर लें, टीस्पून चाय वाला चम्मच दूध के साथ। तो तमाम अमराज के लिए हतमी और आखिरी इलाज है। हमारे बाज़ अतिबा हजरात इसकी नरम कोंपलें, इसका छिलका, इसकी वो लटकती हुई शाखें जिनको बोर्ड की दाढ़ी कहा जाता है, और गट्ठी ला के जिन लोगों का काम ज़्यादा है वो ये काम करते हैं। तो ये जो बेलने वाले होते हैं जिनसे गन्ने का रस निकाला जाता है, गन्ने का रस आप पीते हो, तो वो बेलने वालों को कह देते हैं कि भाई इतने पैसे ले लो तो इसका हमें रस निकाल के दे दो, और वो काफ़ी सारा रस निकलवा लेते हैं। ये जो मौसम बहार है अब शुरू होने वाला है, इसमें दूध जो है वो ऊपर पत्तों में, कोंपलों में, शाखों में और इसके छिलकों में चला जाता है। तो वो उसको लाके
بیلنے والوں سے اس کا رس نکلوا لیتے ہیں اور پھر یہ آگ پہ رکھ لیتے ہیں، چولہے پہ چڑھا کے نرم آنچ پہ اس کو جب وہ پکانا شروع کر دیتے ہیں۔ جب یہ گاڑھا ہونے کے قریب ہوتا ہے تو اس میں موچ رس، پنساریوں کے پاس عام سستی سی چیز ہے، یا بو پھلی اور موچ رس دونوں اکٹھی بھی ہو سکتی ہیں، بلکہ زیادہ اچھا ہوگا، تو اسے ڈال کے تو ہاتھوں کے ساتھ بادام روغن لگا کے تو اس کی گولیاں بنا لیتے ہیں۔ وہ سال ہر سال تک استعمال کرواتے رہتے ہیں۔ ان میں سے آپ اگر کوئی چیز بھی نہیں کر سکتے ہو تو بوڑ کے درخت کے نرم پتے، یہ 2 تولہ کی مقدار میں 3 تولہ کی مقدار میں لا کے ان کا آپ پانی نکال لیں، اور وہ پانی نکالنے کے بعد اگر پانی نہیں نکال سکتے تو ان کو کوٹ لیں، بالکل باریک مرم سی بن جائے گی، میدا سا بن جائے گا، حلوہ ٹائپ کا بن جائے گا، تو آپ وہ 2 تولے اور 6 ماشے یہ ماش کی دال آپ الگ باریک کر کے گرائنڈر کر کے رکھ لیں ماش کی دال کو، تو ان دونوں چیزوں کو دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں تو انشاءاللہ العزیز ہیں 2-3 مہینوں کے بعد آپ کے جسم کے اندر ناطاقتی والی کوئی چیز باقی نہیں رہے گی۔ بوڑ کے نرم پتے، ان کی شاخیں لا کے ان کا رس نکالا جا سکتا ہے، یا اگر نہیں ہے تو خشک کر کے ان کا پاؤڈر بنا لیں، اور 6 ماشا کی مقدار میں ماش کی دال اور بوڑ کے پتوں کا خشک کیا ہوا سفوف آپ دودھ کے ساتھ استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ العزیز قیمتی سے قیمتی چیزوں سے بھی یہ زیادہ بہتر ہوگی۔ آپ ایک دفعہ ٹرائی کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ العزیز بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ دوستو، ہم دنیا کی زندگی میں رہتے ہیں، غصہ ہمیں آ جاتا ہے اور پھر ہر چیز پہ ہم لعنت بھیجنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض لوگوں کی طبیعت یہ ہوتی ہے کہ ہر چیز پہ لعنت وہ بھیجتے رہتے ہیں۔ پہلے عورتوں کو یہ عادت ہوتی تھی، اس زمانے کے اندر مردوں کے اندر بھی یہ عادت آ گئی ہے، تو یہ بہت بڑا وبال ہے، دین کا، دنیا کا، کاروبار کا، گھر کے اندر امن اور سکون کو برباد کرنے کے لیے کسی پہ لعنت بھیجو۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، نبی مکرم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی آدمی کسی پہ لعنت بھیجتا ہے، زمانے پہ لعنت، سال پہ لعنت، نوکر پہ لعنت، جب ملازم پہ لعنت، گرمی سردی پہ لعنت، تو وہ لعنت پہلے آسمان کی طرف جاتی ہے اور آسمان سے واپس جس کی طرف اس لعنت کو بھیجا گیا تھا اس کی طرف جاتی ہے، اور اسے پتہ ہوتا ہے کہ یہ مستحق ہے یا نہیں، اس کو بتلایا جاتا ہے۔ جب وہ مستحق نہیں ہوتا تو وہ واپس لوٹ کر لعنت بھیجنے والے کے پاس واپس آ جاتی ہے، تو اس کی بربادی اور تباہی کے لیے یہ لعنت کافی ہے۔ تو اسے جب وہ بری عادت کو چھوڑیں اور بغیر سوچے سمجھے کبھی کسی پہ لعنت نہ بھیجا کریں۔ اگر یہ بات سمجھ آ گئی، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا، میری حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب بھی کریں۔
حکیم الیاس عبدالی کو اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔